अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो हमने फैमिली वेलफेयर असिस्टेंट की प्रिपरेशन का एक सिलसिला शुरू किया था, तो आज उसी सिलसिले में जनरल नॉलेज और इस्लामियात के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया कौन सा है? तो दरियाए सिंध जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया है। तो नेक्स्ट मुख्तसर तफसील में हम देख लेते हैं। ये भी साथ इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक एमसीक्यूज़ में 3 एमसीक्यूज़ के साथ आप लोगों के कवर हो जाते हैं, तो आप लोगों ने लाजमी से इसको भी देख लेना है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया दरियाए सिंध है, जिसकी लंबाई 3180 किलोमीटर है। तो अक्सर मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर पेपरों में ये क्वेश्चन आया हुआ था कि दरियाए सिंध की कुल लंबाई कितनी है। तो दरियाए सिंध की कुल लंबाई 3180 किलोमीटर है। सो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, इस्लाम की पहली मस्जिद कौन सी है? तो मस्जिद कबा इस्लाम की पहली मस्जिद है। इस्लाम की दूसरी मस्जिद मस्जिद अल रहम कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांदनी पर ज़कात का निसाब क्या है? तो चांदनी पर ज़कात का निसाब 52.5 तोले है। तो सोने पर ज़कात का निसाब मुख्तसर तफसील हम देखते हैं। सोने पर ज़कात का निसाब 7.5 तोले है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 है, सूरज की एनर्जी को क्या कहा जाता है? सूरज की एनर्जी को सोलर एनर्जी कहा जाता है। मुख्तसर तफसील हम देखते हैं। सूरज की रोशनी से विटामिन डी हासिल होता है। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5, ज़मीन पर पहला दरख्त कौन सा था? तो ज़मीन पर सबसे पहला दरख्त खजूर का था। खजूर को इंग्लिश में डेट पाम भी कहा जाता है। खजूर हड्डियाँ मजबूत करने और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद देता है। मुख्तसर तफसील थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में कितना अरसा गुजारा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में 10 साल गुजारे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 40 साल की उम्र में पहली वही नाजुल हुई। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 साल मदीना में गुजारे और तकरीबन 13 साल मक्का में गुजारे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, दाऊद अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब नाजुल हुई? तो फ्रेंड्स ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजुल हुई। तो आप लोगों ने ये मुख्तसर तफसील लाजमी तौर पर देखनी है। पहली आसमानी किताब तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजुल हुई। दूसरी आसमानी किताब ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजुल हुई। और तीसरी आसमानी किताब इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजुल हुई। और चौथी आसमानी किताब कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजुल हुई। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर पेपर में ये एक एमसीक्यू इसमें से आया होता है, तो किसी न किसी आसमानी किताब से रिलेटेड क्वेश्चन किया होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 हमारे पास, सन हिजरी किस सन ईस्वी में शुरू हुई? तो सन हिजरी सबसे पहले जो है 622 ईस्वी से शुरू हुई। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 9 है, किबले अव्वल तब्दील करने का हुक्म कब हुआ? तो किबले अव्वल तब्दील करने का हुक्म 2 हिजरी में हुआ। ज़ोहर की नमाज अदा की जा रही थी और दूसरी रकत में किबला तब्दील करने का हुक्म हुआ। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 10 है, सबसे बड़ा बरआज़म कौन सा है? तो एशिया जो है सबसे बड़ा बरआज़म है। एशिया दुनिया का सबसे बड़ा बरआज़म है। बरआज़म एशिया का कुल रकबा 44.6 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है। बरआज़म एशिया में टोटल 48 ममालिक हैं। सो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 11, रोज़ा कब फ़र्ज़ हुआ? तो रोज़ा 2 हिजरी में फ़र्ज़ हुआ। रोज़ा और ज़कात दोनों 2 हिजरी में फ़र्ज़ हुए हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 हमारे पास, इस्लाम के तीसरे खलीफा कौन थे? तो इस्लाम के तीसरे खलीफा उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। तो मुख्तसर तफसील हम देखते हैं। इस्लाम के पहले खलीफा अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। इस्लाम के दूसरे खलीफा उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। इस्लाम के तीसरे खलीफा उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। इस्लाम के चौथे खलीफा अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थे। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन के बटन को नोटिफिकेशन ऑल कर दें। और उसके अलावा आप लोगों को अगर प्रिपरेशन की मज़ीद वीडियो चाहिए तो आप लोग इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर तो वहाँ से फैमिली वेलफेयर प्रिपरेशन वाले पार्ट में से आप लोग अपने पेपर की तमाम पार्ट्स के सब्जेक्ट्स की आप लोग इजीली यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है? जो सहराए सहारा जो दुनिया का सबसे बड़ा सहरा है। तो दुनिया में कुल टोटल 23 सहरा हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बतौर गवर्नर जनरल पाकिस्तान सबसे कम अरसा किस गवर्नर जनरल का रहा? तो ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का रहा, क्योंकि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 15 अगस्त 1947 से 11 सितंबर 1948 तक गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान रहे और ये दौरानिया पाकिस्तान के तमाम गवर्नर जनरल से थोड़ा था। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, इस्लाम का पहला रुकन कौन सा है? तो कलमा शहादत इस्लाम का पहला रुकन है। मुख्तसर तफसील में कलमा शहादत नमाज ज़कात रोज़ा हज ये
اسلام کے رکن ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن نمبر 17 ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درج ذیل الفاظ کے صحابی کو ہجرت کے موقع پر کہے، غمگین نہ ہونا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، تو یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہجرت کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہے تھے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، ریڈ کلف باؤنڈری لائن کن ممالک کے درمیان ہوئی؟ تو ریڈ کلف باؤنڈری لائن پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہوئی۔ جس وقت پاکستان اور انڈیا کی تقسیم کا سلسلہ تھا تو اس وقت 17 اگست 1947 کو ریڈ کلف باؤنڈری لائن کے بارے میں اعلان شائع کیا گیا تھا۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس کوسچن نمبر 19 ہے، حج کے لیے احرام باندھنا کیا ہے؟ تو حج کے لیے احرام باندھنا فرض ہے۔ حج کے 3 فرائض ہیں، احرام باندھنا، وقوف عرفات، طواف زیارت کرنا۔ تو اس کے بعد نیکسٹ کوسچن نمبر 20 ہے، غزوہ بدر کس ہجری میں ہوئی؟ تو غزوہ بدر 2 ہجری میں ہوئی۔ مختصر تفصیل میں دیکھتے ہیں، 17 رمضان المبارک 2 ہجری کو غزوہ بدر ہوئی۔ تو غزوہ بدر میں 313 صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حصہ لیا، شرکت کی۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن نمبر 21 ہے، سب سے کم عرصہ بطور صدر پاکستان کس نے خدمات سر انجام دی؟ تو ذوالفقار علی بھٹو نے سب سے کم جو ہے بطور صدر پاکستان کے لیے خدمات سر انجام دی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے چوتھے صدر تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو 20 دسمبر 1971 سے 13 اگست 1973 تک صدر پاکستان کے عہدے پر فائز رہے۔ تو نیکسٹ کوسچن نمبر 22، حج میں اگر غلطی ہو جائے تو کیا کفارہ ادا کرنا ہوگا؟ تو اس کے لیے ایک بکرے کی قربانی دی جاتی ہے۔ نیکسٹ کوسچن نمبر 23، نماز جنازہ میں کتنی رکعت ہوتی ہیں؟ تو نماز جنازہ میں کوئی رکعت نہیں ہوتی۔ تو نماز جنازہ جو ہے فرض کفایہ ہے، اگر محلے میں سے یا گاؤں میں سے چند لوگ بھی اس میں شرکت کر لیں تو سب کی طرف سے ادا ہو جاتی ہے۔ سو نیکسٹ کوسچن نمبر 24، راول ڈیم کس دریا پر بنایا گیا؟ تو راول ڈیم دریائے کرنگ پر بنایا گیا ہے۔ تو راول ڈیم 1962 میں تعمیر کیا گیا۔ راول ڈیم اسلام آباد میں ہے۔ راول ڈیم کی اونچائی 133.5 فٹ ہے۔ سو نیکسٹ کوسچن ہے، وہ کون سے پیغمبر ہیں جو ابھی بھی زندہ ہیں؟ تو مسلمانوں اور عیسائیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ ابھی بھی زندہ ہیں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابھی زندہ ہیں۔ نیکسٹ جو کوسچن ہے، کوسچن نمبر 26، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سے 60 کی عمر پائی، 63 سال۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 571 عیسوی میں پیدا ہوئے اور 632 عیسوی میں وفات پائی۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، اسلام کی پہلی جنگ کس مقام پر ہوئی؟ تو اسلام کی پہلی جنگ بدر کے مقام پر ہوئی۔ تو پہلی جنگ بدر 17 رمضان 2 ہجری میں لڑی گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 29 جنگیں صحابہ کرام نے لڑی۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے کی سزا کب نازل ہوئی؟ تو چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے کی سزا 8 ہجری میں نازل ہوئی۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن نمبر 29، جلیانوالہ باغ میں کس کے حکم پر قتل عام ہوا؟ تو یہ موسٹ امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ تو جنرل ڈائر کے حکم پر 1919 میں 13 اپریل 1919 کو یہ سلسلہ ہوا تھا، جس میں بہت سارے لوگوں کو اس کے کہنے پر 1000 لوگوں کو جو مارا گیا تھا۔ اس پر نیکسٹ کوسچن ہے، پاکستان کا سب سے بڑا سیول ایوارڈ کون سا ہے؟ تو نشان پاکستان پاکستان کا سب سے بڑا سیول ایوارڈ ہے۔ نیکسٹ کوسچن نمبر 31، قرآن مجید میں کتنے سپارے ہیں؟ تو قرآن مجید میں 30 سپارے ہیں۔ قرآن مجید میں کل پاروں کی تعداد 30 ہے اور قرآن مجید میں کل رکوع 558 ہیں۔ قرآن مجید میں کل آیات کی تعداد 6236 ہیں۔ قرآن مجید میں کل سورت کی تعداد 114 ہیں۔ تو صلح حدیبیہ کس سن ہجری میں ہوئی؟ تو صلح حدیبیہ 6 سن ہجری میں ہوئی۔ تو نیکسٹ کوسچن نمبر 33 ہے، قرآن مجید کی سب سے لمبی سورت کون سی ہے؟ تو قرآن مجید کی سب سے لمبی سورت سورۃ البقرہ ہے۔ سو نیکسٹ کوسچن ہے، تقسیم بنگال کب ہوئی؟ تو تقسیم بنگال 1905 میں ہوئی۔ تو نیکسٹ کوسچن ہے، خانپور ڈیم کہاں واقع ہے؟ تو خانپور ڈیم خیبر پختونخوا میں واقع ہے۔ خانپور ڈیم جو اسلام آباد سے 50 کلومیٹر خانپور خیبر پختونخوا میں واقع ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہمارے پاس کوسچن نمبر 36، سود کس سن ہجری میں حرام قرار دیا گیا؟ تو سود 9 سن ہجری میں حرام قرار دیا گیا۔ قرآن مجید میں سود کو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ قرار دیا گیا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے۔ تو مختصر تفصیل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، عبداللہ، ابراہیم اور قاسم۔ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے قاسم اور عبداللہ پیدا ہوئے اور ماریہ القبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبطے کے بطن سے ابراہیم پیدا ہوئے۔ نیکسٹ کوسچن نمبر 38، تجارتی فصل کون سی ہے؟ تو
کپاس جو ہے وہ تجارتی فصل ہے۔ پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ کپاس پیدا کرنے والا چوتھا ملک ہے، چوتھے نمبر پر ہے۔ نیکسٹ کوسچن نمبر 39، کس پیغمبر کو آدم ثانی کہا جاتا ہے؟ تو حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد مختصر تفصیل، ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے۔ عیدین کی نماز کی کتنی رکھتے ہیں؟ تو عیدین کی نماز کی 2 رکھتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، دنیا میں سب سے زیادہ چائے کس ملک میں پی جاتی ہے؟ تو چین میں سب سے زیادہ چائے پی جاتی ہے۔ اس کے بعد انڈیا میں، اس کے بعد کینیا میں، اس کے بعد سری لنکا میں سب سے زیادہ چائے پی جاتی ہے۔ نیکسٹ کوسچن ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس ہجری میں وفات پائی؟ ہجری میں ہجرت فرمائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس ہجری میں ہجرت فرمائی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 ہجری میں ہجرت فرمائی۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی کا کیا نام تھا؟ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی تھی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹوٹل جو 11 بیویاں تھیں۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن نمبر 44 ہے، شراب نوشی پر کون سی حد لگتی ہے؟ تو شراب نوشی پر حد حمل لگتی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، پاکستان کا سب سے چھوٹا سول ایوارڈ کون سا ہے؟ تو تمغہ خدمت جو پاکستان کا سب سے چھوٹا سول ایوارڈ ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، قرارداد پاکستان کب پیش کی گئی؟ تو قرارداد پاکستان 23 مارچ 1940 کو پیش کی گئی۔ تو نیکسٹ کوسچن ہے، رجم کس جرم کی سزا ہے؟ تو شادی شدہ مرد اور عورت جب زنا کریں دونوں تو یہ اس کے رجم کی سزا ہے۔ نیکسٹ کوسچن ہے، پاکستان کا نام کس نے تجویز کیا؟ تو چودھری رحمت علی نے پاکستان کا نام تجویز کیا۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، پاکستان کا نام چودھری رحمت علی 1933 میں پلیٹ فارم ناو آریو نے تجویز کیا تھا۔ اس کا نیکسٹ کوسچن ہے، تقسیم بنگال کب منسوخ ہوئی؟ تو تقسیم بنگال 1911 میں منسوخ ہوئی۔ اس کے بعد نیکسٹ کوسچن ہے، قرارداد پاکستان کس نے پیش کی؟ تو قرارداد پاکستان AK فضل الحق نے پیش کی۔